پنجے تن کی ولایت خودی نہ ہو، دوزخ نہ ہو تو اس کا ٹھکانہ کہیں نہ ہو، دوزخ نہ ہو تو اس کا ٹھکانہ کہیں نہ ہو۔ اس عزم سے حسین نے باطل کو دی شکست، اس عزم سے حسین نے باطل کو دی شکست، سردوش پر رہے نہ رہے خم جبی نہ ہو، سردوش پر رہے نہ رہے خم جبی نہ ہو، وہ بھی ہے کوئی دل کہ نہ ہو جس میں تیرا غم، وہ بھی ہے کوئی دل کہ نہ ہو جس میں تیرا غم، وہ بھی کوئی مکان ہے کہ جس میں مکین ہو، وہ بھی کوئی مکان ہے کہ جس میں مکین ہو۔ آخری شعر ہے۔ گھیرے ہوئے ہے سارے جہاں کو عزائے شاہ، گھیرے ہوئے ہے سارے جہاں کو عزائے شاہ، یہ غم وہ غم نہیں جو کہیں ہو کہیں نہ ہو، یہ غم وہ غم نہیں جو کہیں ہو کہیں نہ ہو۔ نعرہ اللہم صلی علی محمد، اللہم صلی علی محمد۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی سیدنا و نبینا و شفیعنا وقائدنا محمد، اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ فقال اللہ سبحانہ تبارک و تعالی فی کتابہ المبین وهو أصدق الصادقین وقول الحق۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون۔ صلوات محمد۔ یہ بتائی جا رہی ہے کہ ہم نے نہیں خلق کیا جنات و انسانوں کو اس لیے کہ وہ ہماری عبادت کریں۔ کائنات عالم میں جو کچھ بھی ہے، جتنے بھی مخلوق خدا ہے، وہ سب کی طرف سے انسان کے لیے ہے، لیکن یہ انسان جو ہے وہ اللہ کے لیے۔ اگر تم جو کچھ ہم نے خلق کیا ہے وہ سب تمہارے لیے، لیکن تم کو ہم نے اس لیے خلق کیا ہے کہ تم ہماری عبادت کرو۔ جب ہم مفہوم عبادت کو دیکھتے ہیں تو آپ نے بہت مظاہرہ فرمایا، میں بہت تجیب فرمایا ہے، بچوں کے لیے بات ہے کہ ایک فہرست ہمارے سامنے آتی، انہوں نے کہا فن معذور سے روزہ 30 حج 14 زکوٰۃ 5 رکوع جہاد میں
हमारे मारूफ वाट में नहीं कर उसमें तवल्ला हो गया हमें तवल्ला और उसमें तवल्ला ये कह दीजिए मेरी समझ हमने 10 चीज़ों की आ गई तो तस्वुरात में ये होता है कि बस ये 10 चीज़ें जो है ये इबादत है, इसके अलावा तो इबादत का कोई तस्वुर अगर शुरुआत शुरू से बच्चों को डराया जाता है ये कि भाई ये याद कर लें उसके लिए, लेकिन हकीकत अमर ये है कि जितनी भी इबादत है वो सब हकीकी मानों में इताअत इलाही पर मबनी है। कोई भी इबादत है जितनी अजीम से अजीम तर इबादत क्यों ना हो, लेकिन अगर उसमें इताअत का तसव्वुर नहीं है तो वो इबादत नहीं है। दो चीज़ें हम मुलाहिज़ा फरमाते हैं, एक तो इबादत शुरू करते हैं अल्लाह अल्लाह के लिए कर रहे हैं, अल्लाह से और बातें करने के लिए। दूसरे ये इंसान जब इबादत कर रहा है तो उसको ये मालूम होना चाहिए कि इस वक्त इस इबादत का करना हमारे लिए लाजिम है कि नहीं। मसलन बहुत मतलब आप फरमाते रहते हैं कि सबसे अफजल तरीन इबादत जो करार दी गई है वो नमाज। ये कबूल तो सब कबूल, ये रद्द हो गई तो सब रद्द हो गई, तो अब इससे बढ़ के कोई इबादत नहीं। लेकिन आपने वादा फरमाया कि इसी इबादत को जब एक इंसान बड़े खुशबू के साथ अंजाम दे रहा है और किसी ने एक आवाज़ लगा दी कहीं से कि मेरी जान खतरे में मुझे बचा लो, वो चाहे हिंदू है चाहे मुसलमान है चाहे क्रिश्चियन है, किसी मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाला है, ये आवाज़ अगर कानों में आपके आ गई तो अब हुक्म इलाही यहाँ क्या है, आपने तुम्हारी जितने खुशू से के साथ नमाज हो इसको तोड़ दो, उसको जाके बचा लो। अब मैं बहुत बड़ा इबादत गुज़ार बहुत बड़ा नमाजी, मैंने कहा भाई अपनी नमाज तो मैं नहीं छोड़ूंगा, ये चाहे जिंदा रहे और चाहे मर जाए। जहाँ इस तसव्वुर के साथ मैंने नमाज को तमाम किया वहाँ न नमाज रही और उसकी ज़िंदगी रही और मेरे हो गया कि आयरन का सवाल किया जाएगा। तो हकीकी इबादत के जो तस्वुर में यह है कि जिस वक्त इताअत इलाही किया तकाज़ा है उसको अंजाम दिया है। जब नमाज के लिए उसने कहा नमाज पढ़ते रहो, लेकिन जब इसी नमाज को तोड़ के उसने कहा कि तुम जाके किसी शख्स की ज़िंदगी बचा लो तो उस वक्त वो इबादत हो जाएगी, ये तुम्हारा नमाज पढ़ना इबादत नहीं होगा। हमारे सामने ये बात आती है कि तो हमारे नौजवान जिनको रखना चाहिए वो रखते नहीं, उसका एहतराम नहीं समझते, जबकि इतना एहतराम है कि उन्होंने कहा कि अगर रोज़ा नहीं रखते किसी उज़र शरीय की बिना के ऊपर तो पहले ज़रूरी है तुम रोज़गार की सूरत बनाया जाओ, ये ना हो कि हाँ तुम तौहीद रोज़ा कर रहे हो। तो आपने बहुत मुलाज़ा फरमाया है और आप बयान करते रहते कि अब हमारे बच्चे हमारे नौजवान बड़े आराम से सिगरेट पीते हुए घूम रहे हैं, पान खा रहे हैं। अब ये तो हर एक मुल्क ऐसा है कि इस्लामी ममालिक में ये होता है कि पर्दे डाल दिए जाते हैं होटलों में, बात जगह बहुत सख्ती है, दिन में खुलती नहीं, हमारे यहाँ तो कोई पाबंदी नहीं है, तो सब खाते पीते गुजर रहे। तो जिनके लिए इतनी पाबंदी है वो नहीं रखते, वो उसकी तौहीन करते। और अगर उनसे कहा जाए तो कहते हैं भाई जब अल्लाह ही से नहीं पर्दा है तो फिर बंदे नहीं क्या पर्दा है, अजीब लॉजिक है, ये अजीब सवाल है। जब अल्लाह का पर्दा तो अल्लाह तो सब जानते, अल्लाह तो तुम्हारी नीयतों का भी जानने वाला, तो तुम ये क्यों कर दो। लेकिन वो एक 80 साल का बूढ़ा आदमी जो है वो रोज़े पर रोज़ा रखे चला जा रहा है, वो नहीं छोड़ता, तो भाई आप न रखिए, आपको बस आकिद है। तो वो कहेगा अरे भाई अच्छा नहीं लगता कि आप इतने साल से रखते चले जा रहे हैं, अब छोड़ दें। इसका मतलब ये क्या है कि आप अपने अच्छा लगने के लिए रोज़ा रख रहे हैं। तो हुक्म इलाही ये है कि तुम्हारे ऊपर उस वक्त साबित है कि जब तुम प्याज को बर्दाश्त नहीं कर सकते, बग़ैर रज़ा के तुम्हारी ज़िंदगी गुजर नहीं सकती, तो अब ये मकसूद नहीं है अल्लाह को कि हाँ तुम अल्लाह के आ जाओ याद छोड़ दो। लेकिन ये जो है ये कहता है कि नहीं हम रखते रह जाएंगे। तो मैं बहुत मिसालें सामने की इसलिए देता हूँ जो है कुछ फायदे में आती है। तो अब यहाँ को बैठ कर रोज़ा रखना साबित करा ज़बरदस्ती रख लाए, मतलब अल्लाह के हुक्म की हुक्मदूरी कर रहा है, उसको नहीं रखता। फिर अजीज भी थे वो, उनकी दुकान थी, तो बेचारे दुकान में बहुत मसरूफ रहते थे, तो दुकान बंद नहीं होती थी कभी, 24 का ऐसी दुकान थी वो बहुत मतलब रात के आधी रात तक खुली। तो वो कभी मुझे मैं नहीं देखा उनको हमारे जुआ में आते, लेकिन एक बहुत अरसे गुजरने के बाद देखा जो है हमारे जुआ में तशरीफ ला रहे हैं, उनका क्या जो है उनको मोटरसाइकिल बिठा के ला रहा है और उससे चला नहीं जा रहा है, वो पकड़ के उनको वहाँ तक पहुँचा रहा है, वो उठना बैठना दुश्वार है, और फिर वहाँ से लेकर उनको जा रहा है तो दुश्वारी जो है हमारे जुमा में जो आदमी सेहतमंद है उसी के लिए नमाज जुमा है। इस तरह के अफराद के जो माजूर है मुसाफिर थे उनको पर नमाज जुमा,
اور بہت سارے تھے نماز کے. تو ہمارے تصورات میں کیا، جب تک ہم دنیاوی اعتبار سے معلومات کمانے میں لگے ہوئے ہیں، جب تک ہم حصول رزق میں لگے ہوئے ہیں، اس وقت تک ہمیں نماز جمعہ نہیں پڑھنا ہے. جب ہم معذور ہو گئے، اب دکان میں نہیں بیٹھ سکتے، اب نماز جمعہ پڑھنے کے لیے ہم آ رہے ہیں اور دوسروں کے اوپر مشقت میں ڈال رہے ہیں. تو اللہ یہ کہتا ہے کہ تم نے کسی کو بھی اپنی وجہ سے اپنی ذات کے لیے کسی کو مشقت میں ڈالنے کا حق حاصل نہیں. یعنی اگر ہم کسی کو مشقت میں ڈال رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم گناہ کر رہے ہیں، اور کسی کو سہولت پہنچا رہے ہیں تو اس کا مطلب ہم عبادت الہی کر رہے ہیں. واقعی سمجھنے کی ضرورت ہے کہ کب ہمارے لیے عمل کو کرنا عبادت ہے، کب عمل کو کرنا نہ کرنا جو ہے وہ عبادت ہے. وہ جتنی بھی عبادت ہے وہ ہم اگر فرمائیں گے تو بڑی اہمیت ہے. اس میں دو حصے علماء خطبہ کے بیانات جو ہوتے رہتے ہیں، سماعت فرماتے رہتے ہیں. جو میرے بزرگ ہیں تھے، ان کا حکم تھا بہار میں، ان کے حکم تعمیر میں حاضر ہو جاتا ہوں. بچے بھی اس کے تیسری یہ نسل ہے، میں وہ اس کو قائم رکھ کے مجھے حاضر ہونا پڑتا ہے. تو حج بہت بڑی بات ہے. ادھر آپ کے پاس استطاعت ہوئی، آپ کو جانا چاہیے. دنیا کے لوازمات میں ایک انسان لگا رہتا ہے، لیکن وہ جو ہے وہ ادھر نہیں جاتا. ایسا ہے اس کے پاس مال ہے بہت زیادہ، وہ استطاعت کے مطلب جسم بھی اس لائق ہے کہ جا سکتا ہے. ایسا بھی اتنا ہے کہ وہاں کے اخراجات جو ہے وہ پورے کر سکتا ہے. اور یہ گھر میں جو لوگ ہیں، جو استطاعت ہے اس میں یہ بھی آتا ہے سب کہ جو گھر کے رہنے والے ہیں ان کے لیے اتنے دن کا کھانے پینے کا انتظام بھی ہو. یہ نہ ہو کہ ہاں یہی آپ بھوکے رہیں مت کرنے چاہیے. اسلام میں محیط ہے ان ساری چیزوں کی، تو جانا چاہیے. نہیں جاتا، لیکن اس سے بڑھ کے کی بڑی عادت ہے سب کچھ ہونے کے باوجود بھی، تاکہ کسی انسان کی اگر خدمت تم نے کر دی تو وہ اس سے بڑی سعادت. ایک شخص کے لیے ملتا ہے واقعہ کہ وہ حج کرنے کے لیے جانے کے لیے اس نے سارا انتظامات کر لیا، پیسہ ویسا لے کے حج کرنے کے لیے نکل رہا ہے مدینے میں رہنے والا. تو جا رہا تھا، راستے میں دیکھا گھوڑے پہ ایک بوڑھا گھر میں ایک عورت جو ہے مرا وہ مرغا اٹھا رہی، مرغی اٹھا رہی. تو اس نے جا کے اس سے کہا تمہیں معلوم نہیں مسلمان ہو کہ یہ مردار کھانا حرام ہے؟ اس نے کہا مجھے معلوم ہے مسئلہ مردار کھانا حرام ہے، لیکن میرے بچوں میں 4 دن کا فاقہ ہو گیا، لہٰذا میرے لیے جائز. تو اب دیکھیے اس نے یہ بتایا میرے لیے جائز ہے تو چلا جاتا ہے. اس نے جو پیسہ اس کے حج کا تھا وہ اس کو دے دیا، اس کے دوپٹے کے کونے میں باندھ دیا، اور اس کے بعد کہا کہ یہ پیسہ تم لے جاؤ، اس کو پھینک دو، جا کے اطمینان سے تم اپنے بچوں کے کھانے پینے کا انتظام کرو جب تک چل جائے جتنا پیسہ. چلی گئی یہ گھر میں اپنے آپ کو بند کر لیا. دیکھیے ایسا ہوتا ہے کہ کہیں جا رہے ہیں، وہ ایسے موقع بہت ہوتا ہے کہ آپ حج کرنے جا رہے ہیں، زیارت کرنے جا رہے ہیں، لوگ کہیں گے بیوقوف بناتے ہیں، سب سے مل لیے جل لیے اور یہاں ٹہل رہے. تو اس نے اپنے آپ کو گھر میں بند کر لیا. جتنے دن حج ہوا اتنے دن گھر میں بند رکھا کہ کسی دن ملو نہیں جا کے وہ. جب آیا حج کا زمانہ ختم ہو گیا آگے، تو لوگ حج کر کے واپس آئے. جب حج کر کے واپس آئے تو اب اس نے تھوڑے چل کے اپنے عیال سے اپنے احباب سے چل کے ملے کہ جو لوگ گئے تھے حج کرنے کے لیے. اب جب یہ نکل کے آیا اور حج کرنے والوں سے ملاقات کرنے لگا تو یہ لوگوں کو مبارکباد دے رہا ہے، لوگ اس کو مبارکباد دے رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں بھائی میں آپ کو مینا میں ملے تھے اور ہم تو آپ کو طواف کرتے وقت وہاں ملے تھے، وہ تو ہمیں آپ سے ملاقات ہماری ہوئی تھی. اب یہ حیرت ہوتا ہے کہ میں تو گیا ہی نہیں، میں گھر میں بند ہوں. اور یہ سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ آپ سے وہاں ملا تھا وہاں ملا تھا. چھٹے امام حضرت امام جعفر امام کے سامنے جب مسئلہ پہنچا، اس نے بتایا کہ میں گیا نہیں، لوگ مجھے مبارکباد دے رہے ہیں. کہا تم نے جو عمل انجام دیا تھا اللہ کو اتنا پسند آیا کہ تمہاری صورت میں اللہ نے ایک فرشتے کو بھیج دیا حج کرنے کے لیے. جس کو لوگ دیکھ رہے تھے وہ فرشتہ تھا جسے اللہ نے بھیجا تھا. کس چیز کو پسند کرتا ہے؟ سچی بازار سے زیادہ اب پریوار جو ہے اس کو اہمیت دی ہے، اس میں کسی طرح کی کوتاہی نہیں ہونا چاہیے. وہ اس سے تقسیم ہے عبادت. آپ کو اللہ پریوار آپ کو اللہ سب کرنے کے لیے تیار رہتے ہیں، لیکن حقوق عباد جو ہے ان کا ادا کرنا ہے وہ سب سے اہمیت کی بات ہے. ان کو جب تک ہم ادا نہیں کریں گے اس وقت تک پروردگار عالم کہتا ہے کہ ہم لوگوں معاف کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. نماز اللہ کی ہم نے نہیں پڑھی، اس کے آگے کے جو ہے توبہ کی، استغفار کیا، اس سے معافی مانگی، معاف کیے دیتے. روزہ نیت کا معاف کیے دیتے، پیسہ ہونے کے بعد بھی حج نہیں کیا معاف کیے دیتے. لیکن
کسی کا حق تم نے مار لیا تو کہا یہ جو تم حق مارے لے رہے ہو اس کو اللہ کہتا ہے کہ ہم اس وقت تک معاف نہیں کریں گے جب تک وہ نہ معاف کرے گا جس کا حق تم نے مارا. ٹھیک ہے. اہل بیت علیہ السلام کے در سے وابستہ ہونا اور خالی یہ کہنا کہ ہم ان کے در سے وابستہ ہے، ان دونوں میں بہت فرق ہے. یہ ہر شخص کہہ سکتا ہے. اب دیکھیے آپ خالی یہ نہیں کہ ہم شیعہ بلکہ نہ جانے کتنے لوگ ایسے ہیں کہ اہل بیت علیہ السلام سے وابستہ ہیں. ہمارے ملک کے بہت بڑے شاعر ہیں ہندو سکھ، تو بہت اچھے اردو کے شاعر، تو انہوں نے اپنے اشعار کہے. انہوں نے کہا حضرت پیغمبر اکرم محمد مصطفیٰ صلی چاہے کسی مذہب کی، تو وہ حضرت پیغمبر اکرم کی شان میں وظیفہ لکھ رہے ہیں، حضرت امیر المومنین کی شان میں لکھ رہے ہیں. تو یہ ان کا لکھنا اور اسلام کے اوپر اپنے اس عقیدے کا اظہار کرنا کہ ہاں اس سے بہتر کوئی مذہب نہیں ہے اور اس سے بڑھ کے اس کے ڈرائیور جتنے ان کے ہیں ان کے کوئی ڈرائیور نہیں ہے، تو یہ خود اس بات کی علامت و دلیل ہے کہ کسی مذہب و کسی کی ملت کا بھی ہو وہ اہل بیت سے بھی وابستہ ہونے کی کوشش کرتا ہے اور اسلام کی عظمت کو بھی سمجھتا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم لوگوں کے لیے کیا ہے کہ خالی سمجھنا کافی نہیں ہے بلکہ جو احکامات دیے گئے اس کو عمل کرنا ہمارے لیے ضروری اور لازم ہے تاکہ اس بات کا ثبوت فراہم ہو سکے ہم ان کا جو اتباع ہمارے کو واجب کیا گیا ہے وہ ہم کر رہے ہیں. بات پڑھیں گے آپ دیکھیے میں نے کیا آپ کے سامنے فہرست بیان کر دی تو اس لیے یہ بات عرض کر رہا ہوں بہت ہی معذرت کے ساتھ کہ ایک انسان جو ہے وہ خمس کا پابند ہے، خمس نکالتا ہے بہت، تو ہر حالت میں نکالتا ہے ٹھہر کے واجب فریضہ ہے ڈالنا چاہیے. جب ہمارے سغرا کرتا کہ جس میں ان کے نواب کا آپ نے نام سنا ہوگا، 4 نواب اربا، ان میں سے دوسرے نائب ان کے تھے. اس زمانے کی بات ہے کہ ایک شخص ان کی خدمت میں آیا پیسہ لے کے خمس کا اور جتنے بھی دینی پیسے تھے وہ سب لے کے آیا. تو یہ ہوتا تھا کہ وہ بہت دور سے آ رہا ہے تو ہر آدمی کہاں آئے گا اپنا اپنا لے کے، تو وہ اسی کو سب نے دے دیا. اس نے آ کے ان کے نائب کی خدمت میں پیش کر دی. جب وہ آیا تو اس نے آ کے سارے حکوم جو تھے وہ اس کو دے دیے، انہیں وہ سب کچھ لے لیے. جب وہ جانے لگا تو انہوں نے کہا بھائی ایک عورت نے تم کو 2 کپڑے کے ٹکڑے دیے تھے، 2 پارچے دیے تھے، وہ کہاں؟ اب تو کی گیا رسودہ ہو گیا. 2 کپڑوں کے ٹکڑے میں ہمارے نزدیک کوئی اہمیت ہے؟ ہمارے نزدیک اس کی اہمیت نہیں ہے. حالانکہ ہم اہل بیت کو وقت دعویٰ کرتے ہیں. جس وقت حضرت مولانا مفتیان ابن ابی طالب علیہ السلام ظاہری حکومت کر رہے ہیں، اس وقت امیر المومنین کا جو عالم تھا وہ یہ تھا کہ دیکھیے آج کا کوئی حکمران جو ہے وہ اپنے بازار آ کے نہیں دیکھتا کہ اس میں کیا بک رہا ہے، سلاوا بک رہا ہے کہ پٹھا بک رہا ہے کیا. حضرت علی بازاروں میں جاتے تھے اور جا کے وہاں کہتے تھے کہ بھائی ہمارے بازار مچھلی بازار میں چلے گئے، ہمارے بازار میں مری ہوئی مچھلی نہیں بکے گی، دکانے کے اندر بھر وہ والی مچھلی نہیں بکے گی. تو باقاعدہ رواج کرتے تھے. اسی طرح وہ اس بازار میں چلیں گے جہاں کپڑا سینے والوں کی دکانیں، درزیوں کی دکانیں، وہاں گئے کہ اے درزی اے خیاط، آپ جا کے ان کے اخبار پڑھیے جو اس طرح کے بیانات دیے. اے خیاط، جو کپڑا بچ جاتا ہے اس کپڑے پر تیرا حق نہیں ہے بلکہ اسی کا حق ہے کہ جس نے تجھے سلنے کے لیے دیا. اس کپڑے کی ہمارے نزدیک کوئی اہمیت ہے؟ لیکن حضرت علی اس کو متنبع کر رہے ہیں کہ وہ جو کپڑا بچ گیا یہ نہیں ہے تو انہوں نے رکھ لیا اپنے. کپڑے بہت ماہر ہوتے ہیں، انہوں نے کہا کٹنگ کرنے والا جو ہے وہی سب سے زیادہ ماہر ہو کہ کپڑے کو زیادہ سے زیادہ بچا لے تاکہ اس سے اپنا کچھ اور سیل. انہوں نے کہا بنا ہے. تو انہوں نے کہا وہ 2 پارچے کہاں ہیں جو ایک عورت نے تم کو دیے تھے؟ ابھی حیرت ہو گئے، اس کو یاد بھی نہیں. تو کہا جاؤ ڈھونڈ کے لاؤ، اس نے تمہیں دیے تھے میری خدمت میں پیش کرے، کو بھیجنا ہے اسے. وہ گیا جا کے بیچارے نے ڈھونڈا، ساری جگہ ڈھونڈ ڈھانڈ کے آیا اور اس کے بعد معذرت کی کہ اللہ میں نے بہت ڈھونڈا مجھے نہیں مل رہا. اب انہیں نے بتایا کہ تم نے کپاس کے بورے جو ہیں فلاں دکاندار کو دیے ہیں، ان کپاس کے بوروں میں اس طرح کا نشان لگا ہوا جو کپاس کا بورا ہے اس کو جا کے کھولنا، اس میں مل جائیں گے. اب وہ گیا، اس نے جا کے وہ کپاس کے بورا کھولا اور اس میں 2 ٹکڑے مل گئے کپڑے کے، لے کے آیا، اس کی خدمت میں پیش کر دیے.
مطمئن ہو گئے. آپ ہم یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ پہلی ہی دفعہ انہیں نے کیوں نہیں یہ بتایا. میں جب اس سے کہا تھا کہ وہ ٹکڑے کہاں ہیں, اسے یاد بھی نہیں آ رہا تھا, پہلے ہی بتا دیتے کہاں ہیں, لیکن اس کو بھیج دیا, کہا کہ جا کے وہ ڈھونڈے. اب وہ ڈھونڈ ڈھانڈ کے جب آیا تو دوبارہ اس کو یہ بتایا کہ ہاں کہاں ہے. یہ خود اس بات کی علامت ہے کہ وہ چاہتے تھے کہ ایسا اس کو سبق سکھایا جائے کہ آئندہ کبھی کسی کی چھوٹی سے چھوٹی چیز بھی ہو تو اس کو بھولے نہ, بلکہ اگر امام کی خدمت میں پیش کرنا ہو تو اسے امام کی خدمت میں پیش کر دیا جائے. چاہے جتنی چھوٹی چیز کیوں نہ ہو, لیکن اگر کسی کا حق ہے تو اس کے حق کے اوپر کسی انسان کو اس بات کا حق حاصل نہیں ہے کہ وہ اس کے اوپر سر اور کر لیتا ہے. آپ یقین کیجیے اتنے واقعات بھرے ہوئے ہیں جس سے انسان کے ایمان کا اندازہ بھی ہوتا ہے. میں ایک واقعہ اور اس کی تعریف یہ دیتا ہوں کہ ہمارے بچے بس خاص بات نوجوانی کے لیے بزرگوں سے بہت معذرت کے ساتھ سوال ایک اور سوال سیب کے باغوں میں سے گزر رہا تھا نوجوان, بھوک بہت لگی تھی اس کو. تو جب بھوکا تھا تو ظاہر ہے عام طور پہ ایسا ہوتا ہے کہ ہمارے پیچھے نظر تو یہ سب نہیں ہوتا نا. امرود کے باغ سے گزر رہے نہ جانے کتنے امرود توڑ کے کھا لیے, کون پوچھے جا کے کس کا باغ ہے. وہ بھوک بہت لگی تھی, ایک سیب اس نے کھا لیا بھوک مٹانے کے لیے. سیب کھا لیا تو اب کا میں نے کھا تو لیا, مجھے یہ جائز نہیں, معلوم کروں کہ بھائی کس کا باغ تھا تاکہ اس سے اجازت مل جائے مجھے. تو اس نے معلوم کیا, ایک شخص تک پہنچایا گیا کہ بھائی ان کا باغ ہے. تو میں نے کہا بھائی دیکھو ایسا ہے کہ میرا اور میرے بھائی کا یہ مشترک باغ ہے, میرا بھی ہے میرے بھائی کا بھی ہے. تو اگر تم نے ایک سیب کھا لیا تو میں آدھا سیب کھانے کی تمہیں اجازت دیے دیتا ہوں, وہ تمہارے لیے جائز ہو جائے گا. لیکن وہ آدھے سیب کے لیے تمہیں میرے بھائی کے پاس جانا پڑے گا. ٹھیک ہے, مجھے تو آخرت کے لیے اپنے آپ کو پاک و صاف کرنا ہے, مجھے اس کو اجازت چاہیے. بھائی کا انہیں پتہ بتایا, زیادہ وہاں گیا بھائی کے پاس. اپنے بھائی نے اس کو دیکھا, بہت خوبصورت نوجوان چہرہ لگا. تو جب آپ پہنچا تو انہوں نے, وہ بھی بڑے عالم دین تھے, تو انہوں نے کہا بھائی یہ مسئلہ ہے کہ میں نے وہ باغ سے سیب کھا لیا, آپ کے بھائی نے آدھے سیب کو میرے لیے جائز قرار دے دی, آدھا سیب جو ہے وہ آپ کے حصے کا ہے, تو میں چاہتا ہوں آپ کو بھی آپ سے اجازت دے لوں تاکہ وہ جائز ہو. میں نے کہا بھائی دیکھو میں ایک شرط کے ساتھ تمہیں اجازت دیتا ہوں. وہ کیا ہے, دیکھو میری ایک بیٹی ہے جو بالکل خراب ہے, پورا شکل کی اچھی نہیں ہے, آنکھیں بھی اس کی نہیں ہے, بینائی بھی اس کی نہیں ہے. تو اس طرح کی معذور بیٹی صورت میری ہے, اگر تم اس سے شادی کر لو تو میں اس آدھے سیب کو کھانے کی اجازت تمہیں دے دوں گا, تمہارے معاملہ صاف ہو جائے گا. اب دیکھیے ایک نوجوان خوبصورت کیا کرے گا اس زمانے کو, اگر آپ ملاحظہ فرمائیے گا, وہ کہے گا کہ ایک آدھے سیب کے لیے یہ خراب عورت سے شادی کر رہے ہیں, پوری زندگی کا سوال ہوتا ہے شادی میں. وہ کہے گا کہ معاف کیجیے, آپ چاہے اس سیب کو اجازت دیجیے یا نہ دیجیے, مگر میں یہ تو نہیں کر سکتا. یہ زمانے کے اثرات کی وجہ سے اس نے کہا کہ مجھے آپ کی شرط منظور ہے, میں آپ کی بیٹی سے شادی کر لوں گا, چاہے جتنی بدصورت ہے, چاہے بینائی ہے کہ نہیں ہے, مگر میں یہ چاہتا ہوں کہ اللہ کی بارگاہ میں صاف و شفاف ہو جاؤں, لہٰذا آپ مجھے اس کے لیے. وہ گئے, انہیں جا کے گھر میں بیٹی کا عقد کر دیا, عالم سے نکاح ہو گیا. اس کے بعد میں نے کہا میں نے تمہیں اجازت دے دی کہ ہاں وہ آدھا سیب جو تم نے کھایا وہ تمہارے لیے جائز ہو گیا, ابھی اپنی دلہن کو لے کے چلے جا. اب وہ رخصتی ہو گئی, جب وہ لے کے بیوی ہو گئی. اب جو گھر میں جا کے اس نے بیوی کو دیکھا, بہترین خوبصورت لڑکی, آگے بھی اس کی جو ہے ٹھیک ہے, برباد پڑے تصور نہیں کیا جاتا اس خوبصورتی کا. لیکن انہوں نے کیوں کہا یہ, کہا اس بات کا اندازہ لگایا جا سکے کہ یہ لڑکا جو یہاں تک آیا ہے یہ کہتا ہوا کہ مجھے سیب کے کھانے کی اجازت مل جائے, حقیقی معنوں میں اس کا دین جو ہے کس منزل کے اوپر ہے. اس منزل کو دیکھنے کے لیے انہوں نے کہا, اور اس میں کامیاب ہو گیا. اس نے کہا دنیا جو ہے وہ انسان کے لیے ایسی اہمیت کی حامل نہیں ہے کہ جس کی وجہ سے آخرت کا گھاٹا اٹھایا جائے. لہذا سب سے بڑی عبادت یہ ہے کہ ایک انسان دنیا سے اپنے دامن کو ہٹا کے آخرت کے لیے اپنی تیاری کرے. اور اگر آپ دیکھیں گے تو
अहले बैत इस्लाम की पूरी जिंदगियाँ और फिर इमाम हुसैन के साथ आने वाले वक़्त शुरू करने वाले मैदान उनका जो मकसद था वो भी यही था। कितनी सूबतें बर्दाश्त, कितने मसाइल, लेकिन उन्होंने कहा कि नहीं, वो है उनके पाबंदी के। देखिए उससे पहले मैं आपके सामने अर्ज करूँ कि जब तो अब जनाब मुस्लिम इब्न अकील कूफे में है और वो वाक़यात आप सुनते रहते हैं कि 18,000 लोगों ने बैठ की, उसके बाद बैठ जज्जाल हो गया, तनहा हो गए। तो पहले तो मुख्तार सक़फ़ी के मकान के ऊपर थे, लेकिन जब इसकी शोहरत हो गई कि वो कहाँ है तो उन्होंने उस मकान को तब्दील कर दिया और हानी बिन उर्वा कहते थे। जब हानी बिन उर्वा के यहाँ जाके उन्होंने बना ले ली तो देखिए होता क्या, शीयत की पहचानी इबादत से, अगर इबादत न हो, आम तौर पर हम कहते हैं वो जो है इबादत करते हैं, उनकी इबादत किस काम की, वो वही पे अहले बैत नहीं है, लिहाजा इबादत है उनकी। बेशक जो मोहब्बत नहीं करता अहले बैत के साथ तो उसकी इबादत बेकार है, लेकिन जब उसकी इबादत बेकार हो गई तो अब ये लाजमी नतीजा है कि जो अहले बैत से मोहब्बत करता है वो तो करेगा। तो क्या एक शख्स को इब्न ज़ियाद ने भेजा, कुछ उसको रकम दी और कहा कि ये पता लगाओ कि मुस्लिम इब्न अकील कहाँ। अब आप सोचिए तो वो अपने जासूस को भेज रहा है मुस्लिम इब्न अकील का है, और ज़ाहिर है कि उसने कहा कि कैसे मालूम करूँ। तो आगे जामे मस्जिद में आके बैठ गया, उसने ये सोचा कि शिया नमाज़ें बहुत पढ़ते हैं, इबादत बहुत करते हैं, यानी एक जासूस जो इब्न ज़ियाद की तरफ से मुअय्यन है वो ये कह रहा है कि शिया जो है इबादत बहुत करते हैं। तो पहले दुश्मन तो ये समझ रहा है कि शिया वो हैं जो इबादत गुजार होते हैं, इबादत बहुत करते हैं, और खुद शिया ये नहीं समझता कि शिया को इबादत गुजार होना चाहिए। तो बैठ गया मस्जिद में, बात करता रहा, देखता रहा, और उसके बाद उसने देखा कि एक शख्स जो है मस्जिद के कोने में बैठा, बहुत इबादत हो, नमाज़ें पढ़वाए दुआएं पढ़वाए। जब मस्जिद के लोग कम हो गए तो उसके बाद उसने कहा कि मैंने सुना है कि अहले बैत अलैहिस्सलाम की कोई फर्ज आई भी है यहाँ, मैं भी उनका चाहने वाला हूँ और मेरे पास कुछ रकम है, मैं चाह रहा हूँ उनको अपने मिशन को आगे बढ़ाने के लिए पैसों की ज़रूरत है, मैं पैसे उनकी खिदमत में हाजिर करना चाहता हूँ, तो आप मुझे बताइए कि वो कहाँ है। तो मुस्लिम सजा थे, उन्होंने कहा भाई इतने लोग मस्जिद में तो मेरे पास क्यों आए, किसी और से पूछ ले। उन्होंने कहा नहीं, क्योंकि आपको मैंने सबसे ज़्यादा इबादत गुजार और मुक़द्दस देखा, तो मैंने समझा कि आप ज़रूर उनसे वाबस्ता होंगे। तो जनाब मुस्लिम सजा उसके इस काम में आ गए। उसने ये तो कहा, अच्छा उसने फतवे भी खाए हुए तो पैमान भी किए कि मैं सिर्फ नीयत से उसके दिल से जो है वो उनका मुझे फरमानदार होऊंगा, उसको लेके चले हानी बिन उर्वा को। मुझे वहाँ पहुँचे तो उसने वो पैसे दे दिए जनाब मुस्लिम इब्न अकील को। उसके बाद वो दिन भर उनके पास बैठा रहता। जब दिन भर बैठा रहता तो उन्हें ज़ाहिरी तौर पर वो क्या समझा जा रहा है कि इसलिए बैठा है कि हाँ अपनी खिदमत है, लेकिन क्या होता दिन भर की रोज़ात जो है वो जाके रात को जिस वक्त हानी बिन उर्वा को बुलाया है ने, वो क्या गए हैं और उन्होंने अपनी सफाई पेश की, तो उसने फौरन माकल को बुलवा लिया। जब वो सामने आया तो अब ये कुछ नहीं कह सके, तो मालूम है कि वो तो मोहब्बत करने वाला बन के आया। तो सबसे बड़ी बात यह है कि हमको इस बात को महसूस करने की ज़रूरत है कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि दुश्मन हमको मोहब्बत करने वाला बन के धोखा दे रहा हो। सबसे बड़ी ज़रूरत है। तो जब उसने दिखाया बताया वो खामोश हो गए। अब वो कहता है कि तुम मुस्लिम को मेरे हवाले करो, उनको बुलवाओ यहाँ। तो ये कहते हैं ये मैं नहीं कर सकता, तो मुझे इजाज़त दो, मैं जाकर उनको घर से कह दूंगा कि आप कहीं और चले जाइए, मेरे ऊपर तो जिम्मेदारी हटेगी। वो कहते नहीं, तो उनको यहाँ बुलाओ। अब आप तारीख को देखिए, पढ़िए, एक छोटा सा जुमला है लेकिन कितना अजीम जुमला। हानी बिन उर्वा कहते हैं कि अगर कोई मामूली इंसान मुसलमान भी होता और वो मेरी पनाह में होता तो मैं तुम्हारे हवाले न करता कि तुम कत्ल कर दो। ये जाए कि मुस्लिम इब्न अकील जैसी शख्सियत जो अहले बैत की तरफ से अहले बैत की शख्सियत है उसको मैं तुम्हारे हवाले। तो इतना कह के वो इतनी छड़ियाँ मारता है उनके चेहरे के ऊपर तो उनका चेहरा बिल्कुल गोटियाँ होने लगती है, चेहरा रुहान हो जाता है। लेकिन वो सब कुछ बर्दाश्त करते हैं, लेकिन जनाब मुस्लिम को इसके हवाले करना क्यों? इसलिए कि किसी एक मुसलमान की ज़िंदगी को बचाना, किसी एक मुसलमान की हिफाजत करना, इससे बढ़ के इबादत नहीं है। इसीलिए ये कहा गया कि तमाम इबादतें अगर हो रही हों, कोई मुसलमान या कोई और गैर मुस्लिम भी है, कोई इंसान है, तो जब इंसान पुकारे तो उसकी जान बचाना ज़रूरी है। तो फिर जब
एक मुसलमान हो वो भी जनाब मुस्लिम इब्न अकील जैसा हो तो कितनी अहमियत की बात है। तो उसको मार मार के शहीद कर दिया गया। अब आपने सुना जाए जनाब मुस्लिम इब्न अकील भी शहीद किए गए, हानि बिन उर्वा भी शहीद किए गए, दोनों को शहीद किया गया। लाशों को दारुल खामा की छत से नीचे फेंका गया। आप सोचिए क्या हालत है। उसके बाद आपने सुना है कि पैरों में रसन बांध के कूफे की गलियों में उसको फिराया जाए। बस मैं तो जब जोड़ के सिर्फ इतना अर्ज करता हूँ कि जनाब मुस्लिम अकील आप रूहों को सब खबर होती है, हमारी रूहों के लिए भी है, हमारे जैसे इंसानों के लिए भी है कि इंतकाल के बाद रूहें जो है चीज़ को देखती हैं। तो क्या किया, आपके पैरों में रसन बांध के खींचा जा रहा था, यकीनन बड़ी तकलीफ हो रही होगी, यकीनन बहुत ज़्यादा अजियत हो रही होगी, ज़मीन पर खींचना कोई मामूली बात है। लेकिन बस इतना बताइए कि आपके रूह मुक़द्दस तो करबला का वो मंजर भी देख रही होगी जब इमाम हुसैन के लाश के ऊपर घोड़े दौड़ाए जा रहे थे, इधर के घोड़े उधर, उधर के इधर। तो बस इतना बता दीजिए कि आपकी पैरों में रसन बांध के जब आपकी लाश को खींचा जा रहा था, जब ज़्यादा आपको तकलीफ हो रही थी कि जब हुसैन की लाश को घोड़े दौड़ाए जा रहे थे, जब ज़्यादा अजब नहीं आवाज़ आए कि नहीं इमाम हुसैन की लाश के ऊपर घोड़े दौड़ाए जा रहे थे, बहुत ज़्यादा अजियत और तकलीफ का सबब था, मेरी लाश को बहाल कर लिया जाता मेरे आका हुसैन की लाश को शहादत के बाद लाश को बहाल किया गया। बहन देख रही थी ये मंजर, और जब बहन ने इस मंजर को देखा तो उसके तासुरात जो हैं, और फिर जब बेटे ने देखा तो क्या आलम था कि रूह जिस्म से निकला जाती थी। सज्जाद अलैहिस्सलाम के लिए आप सुनते रहते, रूह जिस्म से निकला जाती है। शहजादी ज़ैनब ने कहा कि बेटा मैं ये क्या देख रहा हूँ, तुम्हारी तो रूह तुम्हारे जिस्म से निकला जाती है। कहा भी आपने देखा इन जालिमों ने अपने कुत्ताए ने जिसको दफन कर दिया, मेरे बाप मेरे चचा का लाशा बेगोरों का मंजर ज़मीन के ऊपर पड़ा है। जनाब ज़ैनब ने रूह को जिसमें वापस किया, ये कहे कि बेटा घबराओ नहीं, लाशाए शुहदा दफन होंगे, कब्रें बनेंगी, ज़ाहिरीन ज़ियारत के लिए आएंगे, पर जनाब सैयद सज्जाद की रूह जिसमें वापस लो। अब वो मंजर है कि रात भर इशा की नमाज के बाद जो सैयद सज्जाद ने सर सजदे खालिद में रखा, तो सुबह की नमाज का वक्त आ गया। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं किसी में एक मौत हो जाए तो वाजिब इबादत जो है उसको करना दुश्वार हो जाता है। ये जाए कि सैयद सज्जाद ने सजदा खालिद में सर रख के सुबह कर दी, ला इलाहा इल्लल्लाह कलका, ला इलाहा इल्लल्लाह ईमान व तस्दीका, ला इलाहा इल्लल्लाह व उबूदियतुम व रिफ़ा की सलाह पूरा साजिया नहीं हैदर उनके वालिदैन के साथ